بندے کے نام تعلق ہے اس دوستی کہتے ہیں. جتنے سیاح آپ جب فرماؤ سارا پڑھ پڑھے لکھے لوگوں کا میں پڑھا دوں گا کہ آپ بتا دیجیے کہ مطلب جی کوئی گزارش باقی رہ گئے ہیں وہ لیتے بس سے وقت جو فرما بندے کا جڑا بندے کے نال تعلق ہے اس کو دوستی کہتے ہیں. دو مرتبہ یہ لفظ میں آپ آزاد کی خدمت میں عرض کر چکے ہیں, تیسری مرتبہ پھر عرض کر رہا ہوں. بندے کا جڑا بندے کے نال تعلق ہے دوستی کہتے ہیں دوستی, اور بندے کا تعلق جڑا رب نال اس کو ایمان کہتے ہیں. اس کو ایمان کہتے ہیں. بندے کا تعلق جڑا بندے نال ہے وہ کس طرح بن گئے ہیں؟ دو دوست دو بندے آپس میں دوستی کرنا چاہتے ہیں شرط ہے کہ وہ آپس میں ملن ملاقات ہوئے ایک دوسرے نال گپ شپ ہوئے تبادلہ اشتہار ہوئے. اگر دو دوستوں کی طبیعت آپس میں مل جائے مزاج سمجھ آ جانا کیتیاں ملاقاتاں دوستیاں میں تبدیل ہو جاتی ہیں. شرط یہ کہ جنہوں نے دوست بننا ہے وہ آپس میں ملن ایک دوسرے کو دیکھن مزاج شناسی ہوئے پھر وہ ملاقات دوستی میں چینج ہوتی ہے. میری اور تہاڈی دوستی واسطے شرط ہے کہ ایک دوسرے کو ملیا جائے. تقریب میں آ رہے تھے خود کر رہے ہیں خود سن رہے ہیں انجن بس محسوس کر رہے ہیں میں سیٹ پہ میں کلا بیٹھا سونے لگ رہا ہے مجھے آواز بیٹھ میرے جانا کرتا رہی خود لطف لے رہے ہیں. بندے کا تعلق جڑا بندے کے نال اس واسطے ضروری ہے کہ دو دوست آپس میں ملن. دو دوست آپس میں ملن ملاقات دوستی میں چینج ہونا یہ بندیاں کی دوستی میں سچ ہے. مگر اج تک یہ سمجھ نہیں لگی کہ جڑا بندے کا تعلق رب نال بنیا ہے یہ اس طرح تعلق بنایا کہ بندے نے نہ کہ رب نو ملیا ہے. بھائی توجہ ہے تھوڑی نہ بندے نے رب نو ملیا ہے نہ یہ خاکی انہوں ملیا ہے نہ یہ انہوں مل سکتا ہے کہ دوستی واسطے شرط ہے کہ ملیا جائے. میں بندے سارے تھی میرے تو زیادہ پڑھ لکھے ہوں مگر سانوں موجود کچھ آزاد ہوتی ہیں ساڑیاں کہ من میں جو آواز تھرو واپس نہ آئے کہ جی سب نے آ ملو ماں نے اس طرح آتا ہے یہ محسوس نہ کرنا کیونکہ 53 سال اس بندے کی روٹین ہو گئے وہ واسطے کا جی چیز ہے. بندے نے شرط ہے کہ جن میں دوستی کرنی سو انہوں ملے. مگر ایک بندے کی دوستی رب نال کیسی ہے کہ خاکی انسان کہ زمین پہ رہن والا وہ ذات لامکاں تے بے صورت
اللہ تعالیٰ کے تقریر والے دو بندے دیکھ رہے ہیں کہ ساڈا سفر پورا ہو گیا ہے. ایک خاکی مکانی بندہ وہ لا مقام اس صورت والا وہ بے صورت آپ وہ معبود یہ ساجد وہ مسجود بھائی دوستی کے جوڑ نہ رکھیے تو جوڑ کا بندہ ہو گئے تو وہ دوستی کریے بندے کی رب نال عجیب دوستی ہے نہ انہوں ویکیا سن نہ انہوں ملیا نہ وہ صورت ہے نہ وہ پہلا ہے نہ وہ کھلوندا ہے لال پان بے صورت ہے پاؤں میں نہیں کسی کوٹھے وچ مکان وچ کوڑا نہیں آتا اللہ ان چیزوں کو پا کے سمجھ نہیں لگتی کہ یہ فرشی بندہ وہ یاری لائی بیٹھا ہے مزے والی گل ہے وہ دوستی کی بیٹھا ہے جہاں صورت کوئی نہیں جہاں پد کوئی نہیں جہاں سماندا نہیں جہاں بہت نہیں یہ وہ فرشی مخلوق وہ دوستی کا اعلان کی بیٹھا ہے. کتو آواز آتی ہے میرے گھوڑے بندے دوستی دیکھ کے کری دیا تو بنا ویکھے میرے نال پیار کر بیٹھا کہ تینوں پتہ ہے کہ پیار میرا تیری دوستی میری سونے نالوں قیمتی ہے. سونا اتنا قیمتی نہیں جتنی رب کی دوستی قیمتی ہے. مگر اللہ فرماتا ہے کہ کلی دوستی نہ کری ادھر اگر کسی نہ بولے تو میں تمہیں سوری کروں گا کہ دوستی کلی اتنے چوڑا نہ ہوئی میں لمبیوں نے نال یاری لا کے پھر میں اپنے یار کی آزمائش کرتا جہاں میری آزمائش سے پورا اتر آئے وہ یاری کے قابل ہو جاتا ہے. جہاں میری آزمائش سے پورا نہ آئے میں وہ اپنا دوست بنا نہیں. ہوں تو خیال کرنا ہے کہ یاری میری سننا ہے مگر کسی سنیارے نے پوچھنا نہیں کہ سونا زیور کیوں بنتا ہے. مسجد تو سب بہت سونی بنائی ہے. میں لاج لا کر رہا محمد رسول اللہ پوری اپنی زندگی جھوٹی نہیں سے نماز بھی کرتا ہی نہیں. میں مسجد دیکھ کے امام تازہ ہو گیا کہ مسجد تاری سونی ہے نا جتنی تاری سماج سونی ہوتی نا سونے کا سواد ہو مسجد تاری فوٹو کھینچنے والی ہے کہ سماج تاری کمنٹس کرنے والے ہیں وہ میں نہیں کر سکتا. اتنی قیمتی ہے مگر آزمائشاں میریاں آگے نے ہوں جی برداشت کر لے توجہ رکھنا یا اللہ یا اللہ سونے میں بھی تکلیف دے گی ہے. فرمایا کسی سنیارے نے پوچھ کہ سجنا دیا انگلیاں جہاں پائیاں انگوٹیاں نے وہ سنیارے پوچھنا کہ بڑی کیویں پھر اس نے دسے گا کہ یہ پہلے اگ وچ پانی بنائی ہے پھر یار کی انگلی کے ناپ کے مطابق اسے سچے وچ ڈالی دا ہے یہ اگ دے کے پھر خوبصورت یہ اتنے حسن کا پانی چڑھائی دا ہے پھر شیشے وچ رکھ کے سجنا کہی دا ہے یہ مول بڑا دے. اللہ فرماتا ہے کہ یاراں دی انگوٹھی واسطے سونے نو پہلے پگھلنا پیتا ہے نا تے میرے نال یاری نال سوکھا کم نہیں. یاری کوئی لا سکتا ہے جڑا میرے حکم دے اوپر پورا اتر سکے. بہت شکریہ جی تہاڈا.
ایسی تقریر کا پہلا حصہ میں تقریر کا آخری حصہ تاریخ خدمت میں پیش کر کے آخری لائن اجازت چاہتا ہوں. پوری توجہ نہ اللہ سونے جنوں تو یار بنا دوست بنا وہ آزمانتا ہی رہنا. تیرے نال دوستی جڑا طالب ہے انہوں آزمانتا ہی رہنا. فرمایا ہاں قرآن جو میں مثال پیش کر لگا باری میں قرآن لیا ہوئے پھر بھی مولانا صاحب بیٹھے ہیں علامہ صاحب جے دا دل کرے وہ قرآن کھول کے میں آج پڑھ لگا وہ دادا تم نے غور کرو اسی طرح ہی ہے. اللہ فرماتا معیار دوستی میرا یہ ہے کہ میں رسولوں کی صف وچوں نبیوں کی صف وچوں ایک ہستی ہے جنہیں میرے نال دوستی کا اعلان کیتا ہے 99 سال تک وہ نہ مجھے یہ کہتے رہنے کہ ربا میں تیرا دوست ہوں. رسولوں کی صف وچوں ایک رسول نے میرے نال دوستی کا اعلان کیتا تے یاری کایاں 99 سال ہو گئے تے میں اپنے دوست نو لکھاں بکریاں تے بکریاں زیادہ نہ نے کتے انہاں دے گھراں وچ ہیریاں دے پٹے کو آ کے باغات سامان نوکر خدمت گزاری زمین رقبہ بہت زیادہ الاٹ کیتا مگر 99 سال بعد میرا سجن اپنی حویلی وچ کلا ہی روندا سی پیا. تہانوں قسم لے کے تقریر نہ جائے کرنا کلا ہی روندا سی پیا. میں واپس یہ جبریل نوں تھلے بھیجیا کہ میرے یار کا بوہا کھڑتا کے جبریل پوچھ نہ زمین دی کمی نہ مال دی کمی نہ نوکراں دی کمی میں تے بکریاں بننے واسطے جڑے کلے بنائے نے او سونیا دے بلا چھتے اتنا مال دیتا ہے رویا کیوں میرا یار کیوں رویا رب کا سجن کیوں رویا تمہیں قسم لگے توجہ نہ توڑنا میرا سجن کیوں رویا جبریل زمین پہ تشریف لے آیا دستک دیتی اللہ کا دوست باہر آیا میں قرآن کی آیت پیش کر لگا رب کا دوست باہر آیا دو مسجدیاں کے تانے اللہ کے دوست سے دے گئے سن ایک مرگیاں والی تصویر ہے یار کا نام لے رہا سن ایک اکھاں وچوں سجن اور ہنجو کے ہڑ داڑی مبارک میں ڈگ رہے سن. 99 سال کی عمر تھی جناب جبریل نے ہاتھ جوڑ کے یا نبی اللہ میں وہ پاک نبی کا جب نہ لوا نہ کی مسجد دیا دیوار جو آواز آئی یا نبی اللہ ماڑیاں کے دوست روتے ہیں یہ سمجھ آتے ہیں کسی رب کے دوست ہو آخر کس شہر نے تمہیں روا چکا ہے کی گل ہے رب کا دوست بولیا جبریل جانتا وہ سامنے ہی ہے کہ میں کیوں رویا ہوں یہ پوچھتا ہے تو پوچھتا ہے میں آج اپنی حویلی چلا بیٹھا سا اپنی حویلی کے دروازے کی گنتی کی ہے جڑی میرے رہن لئی بنائی سو 100 دروازہ ہے جس حویلی چ میں رہنا تے جناب جبریل علیہ السلام دی یا نبی اللہ کے ہنسنے کی گل ہے کہ رہن دی حویلی بڑی ہے پر روئے کیوں ہو عرض کی نبی نے فرمایا رویا اس واسطے کہ جب میں اللہ منجی تے بیٹھ گیا حویلی کے پورے گرنا سمجھا نا تو میری چیز نکل گئی کیوں میں عرض کی ربا یاریاں میرے نال جہاں حویلیاں رہن نہیں دینا وہ 100 دروازہ رکھا ہے ایک چیز اس واسطے نکلی ہے کہ تمہارے کو تقریر نہ سنی گئی کہ میں معذرت کرا گا تمہارے کو تے رویا اس واسطے جے کوئی باہر آ کے حویلی کا بوا کھڑکا دے نہیں ایک منڈا کھولنے کی ایک پتر کی بھی دیتے میں جب کا مولوی بنیا نا میں پہلی باری اپنے نصیب تو دو ہی باری کما چڑیا ہے سجنا کے کہنے بڑا کچھ چڈنا پہ
ਤੁਸੀਂ ਤਕਲੀਫ ਸੁਣ ਇਹ ਤਕਲੀਫ ਕਰਨਾ ਬੜਾ ਮੁਸ਼ਕਲ ਕੰਮ ਹੈ, ਹੁਣ ਤਾਂ ਖੈਰ ਮੁਸ਼ਕਲ ਨਹੀਂ ਰਿਹਾ। ਮੈਂ ਅੱਗੋਂ ਰਹਿੰਦਾ ਜੀ ਉੱਥੇ ਪਿੰਡ ਇੱਕ ਰੌਲਾ ਪਿਆ ਮੌਲਵੀ ਦਾ, ਉਹ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਫੈਸਲਾ ਕਰਾਉਣ ਆਇਆ ਅਤੇ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਮੌਲਵੀ ਨੂੰ ਫਾੜ ਲੱਗੀ। ਉਹਨਾਂ ਆਖਿਆ ਜੀ ਜਦੋਂ ਦਾ ਰੱਖਿਆ ਜੀ ਉਹਨੇ ਤਾਂ ਮਸਲਾ ਪੂਰਾ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ, ਹੋਰ ਕੋਈ ਫਾੜ ਨਹੀਂ। ਅਤੇ ਮੈਂ ਉਸ ਮੌਲਵੀ ਨੂੰ ਆਖਿਆ ਜੀ ਮਸਲਾ ਪੂਰਾ ਕਰ ਦਿਆ ਕਰ। ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਆਖਿਆ ਪਿਛਲੇ ਕਮਰੇ 'ਚ ਗੱਲ ਤੈਨੂੰ ਪਿਛਲੀ ਗੱਲ ਦੱਸਾਂ, ਯਕੀਨ ਕਰੋ ਮੈਨੂੰ ਪਿੱਛੇ ਜਾ ਕੇ ਆਉਂਦਾ ਮੈਂ ਕੀ ਕਰਾਂ, ਇਸ ਵਾਲਾ ਮੌਲਵੀ ਮਸਲਾ ਪੂਰਾ ਕਰੇ ਤਾਂ ਮੈਂ ਕਰਾਂ। ਇਸ ਵਕਤ ਮੌਲਵੀ ਬਣਨਾ ਕੋਈ ਔਖਾ ਕੰਮ ਨਹੀਂ, 70 ਰੁਪਏ ਦੀ ਬੇਸਕ ਮਿਲਦੀ ਹੈ, ਉਹ ਬੰਦਾ ਅਕਲ ਵਾਲਾ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸੁਣ ਲਵੇ ਅਗਲੇ ਦਿਨ ਆਉਂਦਾ ਮੈਂ ਹਕੀਰ ਪਾਕਿਸਤਾਨ। ਉਹਨੂੰ ਦੇਖ ਉਹ ਦੌਰ ਖਤਮ ਹੋ ਗਿਆ ਕਿ ਮੌਲਵੀ ਕੁਰਾਨ ਹਦੀਸ ਦਾ ਮੁਤਾਲਿਆ ਕਰਦੇ ਸਨ ਅਤੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਦੀਨ ਦੱਸਦੇ ਸਨ। ਉਹ ਦੌਰ ਬੜੀ ਦੇਰ ਦਾ ਲੁਕਿਆ, ਉਹ ਦੌਰ ਖਤਮ ਹੋ ਗਿਆ। ਇਹ ਕਿਆਮਤ ਹੈ, ਹੁਣ ਕਿਆਮਤ ਦੀਆਂ ਘੜੀਆਂ ਨੇ, ਪੂਰੀ ਤਵਜੋ ਨਾਲ ਮਸਲਾ ਸਮਾਪਤ ਕਰੋ। ਮੈਂ ਆਪ ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਖਿਦਮਤ ਦੇ ਬਲਕਿ ਆਪ ਦੇ ਪੈਰਾਂ 'ਚ ਹੱਥ ਰੱਖ ਕੇ ਮਸਲਾ ਕਰਨਾ, ਤਵਜੋ ਨਾਲ ਸੁਣਨਾ। ਰੱਬਾ ਸੋਹਣਿਆ, 99 ਸਾਲ ਦੀ ਉਮਰ ਹੋ ਗਈ ਤੇਰੇ ਸੱਜਣ ਦੀ, ਹਵੇਲੀ ਬੱਜੀ ਹੈ ਕਿ ਕੋਈ ਬੁੱਬਾ ਖੜਕਾ ਦੇ ਖੋਲਣ ਲਈ ਪੁੱਤਰ ਹੀ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤੀ। ਮੈਂ ਔਲਾਦ ਦੇ ਕੰਮ 'ਚ ਰੋ ਪਿਆ, ਇੱਥੇ 55 ਚੱਕ ਵਾਲੇ ਮੇਰੇ ਭਾਈਓ, ਮੇਰੇ ਦੋਸਤੋ, ਮੇਰੇ ਬਜ਼ੁਰਗੋ, ਅਤੇ ਸੋਹਣੀ ਮਸੀਤ ਵਾਲੇ ਚੁੱਪ ਨਾ ਰਹਿਣਾ। ਉੱਤੋਂ ਆਵਾਜ਼ ਆਈ, ਜਿਬਰੀਲ ਪੁੱਤਰਾਂ ਵਾਸਤੇ ਮੇਰਾ ਸੱਜਣ ਰੁਕ ਰਿਹਾ, ਵਾਪਸ ਨਾ ਆਈ, ਤਿਆਰੀ ਕਰ ਲਿਆ ਅਤੇ ਬੋਲਣਾ ਜੇ ਵਾਪਸ ਨਾ ਆਈ। ਕਿਉਂ ਫਰਮਾਇਆ ਮੇਰੇ ਯਾਰ ਦੀ ਹਵੇਲੀ ਵਿੱਚ ਖੜਾ ਹੋ ਕੇ ਮੇਰੇ ਯਾਰ ਨੂੰ ਪੁੱਛ, ਤੇਰਾ ਯਾਰ ਪੁੱਛਦਾ ਹੈ ਪੁੱਤ 1 ਦੇਵਾਂ ਜਾਂ 100 ਦੇਵਾਂ। ਸੁਣ ਸਕਦੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ ਬਿਲਕੁਲ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਹੋ। ਪੂਰੀ ਤਵਜੋ ਨਾਲ ਮਸਲਾ ਸਮਾਪਤ ਕਰਨਾ। ਰੱਬਾ ਮੈਨੂੰ ਮਿਲਣ ਦੇ, ਆਵਾਜ਼ ਆਈ ਜਿਬਰੀਲ ਮੇਰੇ ਯਾਰ ਨੂੰ ਪੁੱਛ, ਪੁੱਤਰ 1 ਦੇਵਾਂ ਜਾਂ 100 ਦੇਵਾਂ। ਹੁਣ ਮੈਂ ਰੱਬ ਦੇ ਸੱਜਣ ਦਾ ਨਾਮ ਕੁਰਾਨ 'ਚ ਲੈਣ ਲੱਗਾ ਕਿ ਚੁੱਪ ਨਾ ਰਹਿਣਾ। ਰੱਬ ਦਾ ਯਾਰ ਬੋਲਿਆ 100 ਮੈਂ ਮੰਗਦਾ ਨਹੀਂ, ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਦੇਖੋ, 100 ਮੰਗਦਾ ਨਹੀਂ। ਹਾਏ ਹਾਏ ਹਾਏ, ਰੱਬਾ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਨਹੀਂ ਇੰਜਦਾ ਕਿ ਜਿਹਦੇ ਹੁਸਨ ਵਰਗਾ ਹੁਸਨ ਕੋਈ ਨਾ ਹੋਵੇ। ਤੁਰੇ ਤੇ ਜਾਨਵਰ ਦੀ ਜ਼ਿਆਰਤ ਵਾਸਤੇ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲਾਂ, ਇਤਨਾ ਸੋਹਣਾ ਤੇ ਆਵਾਜ਼ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕਰਾਂਗੇ ਹੋਰ ਮਨ ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਅੱਜ ਉੱਚਾ ਹੋਵੇ ਫਰਮਾਇਆ ਇਹ ਹੋਏਗਾ, ਹਸੀਨ ਹੋਵੇ ਫਰਮਾਇਆ ਹਸੀਨ ਹੋਏਗਾ, ਜ਼ਮੀਨ ਹੋਵੇ ਫਰਮਾਇਆ ਜ਼ਮੀਨ ਹੋਏਗਾ। ਸੋਹਣਾ ਵੀ ਰੱਜ ਹੋਵੇ ਤੇ ਰਸੂਲ ਵੀ ਹੋਵੇ, ਨਬੂਵਤ ਵੀ ਹੋਵੇ, ਕੋਲ ਹੋਵੇ, ਅਸੀਂ ਉਹ ਜ਼ਮੀਨ ਹੋਵੇ। ਆਵਾਜ਼ ਆਈ ਸੋਹਣਾ ਵੀ ਹੋਏਗਾ ਭਾਈ ਮੇਰੀ ਤਸਵੀਰ, ਹਸੀਨ ਵੀ ਹੋਏਗਾ, ਜਮੀਲ ਵੀ ਹੋਏਗਾ, ਮੁਰੱਕਾ ਵੀ ਹੋਏਗਾ ਤੇ ਰਸੂਲ ਵੀ ਹੋਏਗਾ। ਆਵਾਜ਼ ਲਈ ਪਿਆਰੇ ਇਬਰਾਹੀਮ, ਇਹ ਸਾਰੀਆਂ ਡਿਮਾਂਡਾਂ ਨੇ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਮੈਂ ਕਬੂਲ ਕੀਤੀਆਂ ਨੇ, ਸਾਰੇ ਔਸਾਫ ਤੇ ਫਸ ਤੁਹਾਡੇ ਪੁੱਤਰ ਚ ਰੱਖ ਕੇ ਕਰਾਂ ਦਾ, ਪਰ ਇੱਕ ਕੰਮ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਮਰਜ਼ੀ ਨਾਲ ਵੀ ਤੁਹਾਡੇ ਪੁੱਤਰ ਵਿੱਚ ਰੱਖਣਾ ਹੈ, ਇੱਥੇ ਕਿਸੇ ਬੰਦੇ ਦਾ ਹੱਥ ਤੇ ਨਾ ਹੋਵੇ। ਕੀ ਫਰਮਾਇਆ? ਸੋਹਣਾ ਹੋਏਗਾ ਤੁਹਾਡੀ ਮਰਜ਼ੀ ਹੈ, ਉੱਚਾ ਹੋਵੇ ਤੁਹਾਡੀ ਮਰਜ਼ੀ ਹੈ, ਉਹਦਾ ਕੱਦ ਉੱਚਾ ਹੋਵੇ ਤੁਹਾਡੀ ਮਰਜ਼ੀ ਹੈ, ਤੇ ਨਬੀ ਹੋਵੇ ਇਹ ਤੁਹਾਡੀ ਮਰਜ਼ੀ ਹੈ। ਇਹ ਸਾਰੀਆਂ ਡਿਮਾਂਡਾਂ ਤੇਰੇ ਰਹਿਣ ਦੇ
مگر اتنے کی خوبی میں اپنے بندوں تیرے پتر چرچ رہی ہوں کہ فرمایا جڑا